رسول اللہ وسلم لے یا حبیب اللہ. کیونکہ بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا ہوں میں, بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا ہوں میں, شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا ہوں. پڑھیے صلی اللہ علیہ گیا رسول اللہ وسلم علی گیا حبیب اللہ. سامعین محترم, آئیے, میں ایک بڑا ہی برکت والا کلام ہے. جس شہر سے میں آیا ہوں اس شہر کی ایک ہستی جن کا نام ڈاکٹر محمد علامہ اقبال رحمت اللہ تعالیٰ ہے. آئیے آج میں کلام اقبال سے شروع کرتا ہوں, چونڈا کہ عاشقان رسول کا پتہ چل جائے یہ کس طرح پڑھتے ہیں. اللہ دے ولیاں نال پیار کرتا ہے. ہر کسی نو میں نہیں کہنا لا الہ الا اللہ ہاتھ کھڑا کر کے کہے, جنوں اونج ٹھنڈ لگدی پئی ہے نا وہ ہاتھ نہ کھڑا کرے. لا الہ الا اللہ کہہ کے جیہدے سینے چ ٹھنڈ پیندی ہے نا ذرا سجا ہاتھ پورا کھڑا کر کے کہے گا پڑھ لو لا ah
जेड़े फ्रंट पे बैठे ने इन्हें कट के।